पारा नंबर 8 सूरह अल-अनाम आयत नंबर 165। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वहुवा और वो ही है अल्लज़ी जिसने यानी अल्लाह जअलकुम बनाया तुम्हें खाइफा जानशीन अल-अर्दी ज़मीन का, उसने तुम्हें जानशीन बनाया। जानशीन खलीफा से है यानी एक के बाद तुम्हारी जनरेशन्स आती हैं ज़मीन पर। वरफ़ा और बुलंद किया बादकुम तुम्हारे बास को फ़ौक़ा ऊपर बादिन बास के दरजातिन दरजात में, तुम एक दूसरे को दर्जात में एक के ऊपर एक रखा। लियब्लुवकुम ताकि वो आज़माए। क्यों दर्जात बनाए अल्लाह ताला ने? कोई बहुत ज़्यादा अमीर है, कोई बहुत ज़्यादा गरीब है, किसी की अक़ल ज़्यादा है, किसी की अक़ल कम है, तो ये सब जो है आगे पीछे अल्लाह ताला ने ऊपर नीचे दर्जात बनाए हैं। क्यों बनाए हैं? अल्लाह ताला फरमाते हैं ताकि वो तुम्हें आज़माए, ये तुम्हारी आज़माइश के लिए है। फ़ीमा उसमें जो आताकुम उसने दिया तुम्हें, ये सब जो तुम्हें अल्लाह ताला ने दिया है, देने में हर चीज़ आ सकती है, अक़ल भी आ सकती है, पैसा भी आ सकता है, सेहत भी आ सकती है। हर चीज़ जो भी अल्लाह ने दिया है, किसी के पास ज़्यादा है, किसी के पास कम है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि यह हमने तुम्हें इसलिए किया है ताकि हम तुम्हें आज़माएं, आज़माइश के लिए, टेस्ट के लिए है, ये इंसान के टेस्ट के लिए है। इन्ना बेशक रब्बका रब तुम्हारा सरी उल इक़ाब जल्द देने वाला है सज़ा, ये भी बता दिया इंसान को। व इन्नहु और बेशक वो लगफ़ूरुर रहीम अलबत्ता बहुत बख्शने वाला, बहुत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला की दोनों सिफ़त बता दी गई कि वो तुम्हें जल्द सज़ा भी देने वाला है और तुम्हारे लिए गफ़ूरुर रहीम भी है। बता दिया गया कि ये जो दर्जात हैं, ये जो तुम्हें दिए हैं, ये तुम्हारी आज़माइश के लिए दिए हैं, और फिर याद भी दिला दिया गया कि तुम्हें जल्द सज़ा देने वाला भी है और तुम्हारी बख्शिश करने वाला, तुम पर रहम करने वाला भी है। और वही है जिसने तुम्हें ज़मीन में एक दूसरे का जानशीन बनाया और तुम में से कुछ लोगों को दूसरों से दर्जात में बुलंदी अता की, ताकि उसने तुम्हें जो नेमतें दी हैं उनमें तुम्हें आज़माए। ये सब आज़माइश के लिए हैं। ये हकीकत है कि तुम्हारा रब जल्द सज़ा देने वाला, और ये भी हकीकत है कि वो बहुत बख्शने वाला, बड़ा मेहरबान है। पहले सज़ा का ज़िक्र आया, उसके बाद रहमत का ज़िक्र आया। नेमतें आज़माइश के लिए होती हैं, यानी इंसान ये ना समझे कि उसे बहुत ज़्यादा, अगर अल्लाह ने माल दिया है तो अल्लाह ताला उससे बहुत ज़्यादा राज़ी हैं, बहुत ज़्यादा खुश हैं, इसलिए अल्लाह ताला ने उसे इतना माल दिया है। या किसी की सेहत बहुत अच्छी है या कोई बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, तो वो समझे कि मुझे अल्लाह ने बहुत बख्शा है क्योंकि अल्लाह ताला मुझसे बहुत राज़ी है। ये अल्लाह ताला ने टेस्ट के लिए रखा है। और कोई ये ना समझे किसी के पास माल बहुत कम है, कोई बहुत ज़्यादा खूबसूरत नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा बीमार है, तो वो ये ना समझे कि मुझसे अल्लाह ताला नाराज़ है इसलिए मुझे ऐसा दिया है। नहीं, ये भी उसके टेस्ट के लिए है। तो हर एक इंसान दूसरे इंसान के लिए टेस्ट भी है। जो नेमतें उसे मिली हैं वो भी टेस्ट है, हर चीज़ टेस्ट है। हम यहाँ दुनिया में टेस्ट देने के लिए आए, हम नेमतों से फ़ायदा उठाने या इंजॉय करने के लिए नहीं आए। इंजॉय करने के लिए अल्लाह ताला ने जन्नत रखी है। ये हर चीज़ जो है हमारे लिए टेस्ट के लिए। अब हमें देखना है कि अल्लाह ताला देखते हैं कि तुम इसका कैसे सही इस्तेमाल करते हो। जिसको ज़्यादा दिया है उससे भी अल्लाह ताला चेक करते हैं, और जिसे कम दिया है उससे भी अल्लाह ताला चेक करते हैं। सबसे बड़ा जो है चेक जो अल्लाह ताला करते हैं वो सब्र और शुक्र है, कि बंदा कितना सब्र करता है और कितना शुक्र अदा करता है। और जिसको ज़्यादा दिया है, जिनको कम दिया है, वो अल्लाह के उन बंदों का कितना ख्याल रखता है, उनको वो किस तरह से अपनी जो भी नेमतें दी गई हैं वो कैसे इस्तेमाल करता है। तो ये सब अल्लाह की तरफ से टेस्ट है। और वही है जिसने ज़मीन में एक दूसरे का जानशीन बनाया, यानी एक के बाद एक जनरेशन्स आती हैं। पहले अल्लाह ने अपने काम के लिए बनी इसराइल को चुना, उन्होंने वो काम नहीं किया, तो अब उम्मत मुस्लिमा को ज़िम्मेदारी दी गई है, यानी उम्मत मुस्लिमा को वो लीडरशिप दी गई है। उम्मत मुस्लिमा को कुरान दिया है, अल्लाह ताला ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा है, ताकि अब वो काम उम्मत मुस्लिमा करे जो बनी इसराइल को दी गई थी। क्या काम? अल्लाह के दीन को पहुंचाना,
سب کی مدد کرنا تاکہ سب لوگ جنت میں جائیں۔ ہر ایک مسلمان کا فرض ہے کہ وہ قرآن کو پڑھے، لوگوں تک پہنچائے، خود بھی نیک کام کرے، دوسروں کو بھی نیک کام کرنے کے لیے کہے، کوئی غلط کام کر رہا ہو تو اسے منع کرے، سب کی مدد کرے تاکہ سب جنت میں جائیں، چاہے وہ کسی بھی مذہب کو فالو کرتے ہوں۔ مسلمان کا یہ کام ہے کہ ہر ایک کو اپنے ساتھ جنت میں لے کے جائے، یہ نہیں کہ بس خود اکیلا اکیلا جائے، اکیلا سارا عمل کرے اور جائے، نہیں، اس کی ذمہ داری ہے کہ اسے سب کو اپنے ساتھ لے کے جانا ہے۔ اور تم میں سے کچھ لوگوں کو دوسروں سے درجات میں بلندی عطا کی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یعنی کسی کو زیادہ پیسہ دیا، کسی کو زیادہ حکمت دی یعنی انٹیلیجنس، کسی کو زیادہ اقتدار دیا یعنی پوزیشن، کسی کو اچھی صحت دی، یہ سب آزمائش کے لیے دیا۔ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تمہیں اتنا کچھ ملا، اب تم کیا کرتے ہو۔ سب سے بڑی آزمائش یہ ہوتی ہے کہ سب سے پہلے تو بندہ شکر ادا کرے اور وہ یہ کہے کہ ہاں یہ سب مجھے اللہ کی طرف سے ملا ہے، میرا اس میں کوئی بس نہیں تھا یا میری کوئی طاقت نہیں تھی کہ میں یہ سب چیزیں اپنے لیے لاتا، یہ سب کچھ اللہ نے مجھے دیا ہے۔ تو سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ یہ چیک کرتے ہیں کہ بندہ کتنا شکر کرتا ہے، اس کے بعد پھر وہ ان صلاحیتوں کو اللہ کے راستے میں کتنا لگاتا ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ چیک کرتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو کم دیا ہے، کسی کو زیادہ، تو جس کو زیادہ دیا ہے اس سے اللہ تعالیٰ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ جس کو کم دیا ہے اس کی مدد کرے۔ تو یہ انسان کے ٹیسٹ کے لیے ہے، مال، حکمت، صحت، یہ سب اللہ تعالیٰ نے ٹیسٹ کے لیے یہاں بتا دیا گیا کہ تمہاری آزمائش کے لیے ہے، تاکہ اس نے نعمتیں جو دی ہیں اس میں تمہیں آزمائے۔ یہ سب نعمتیں جو ملتی ہیں یہ سب آزمائش کے لیے ملتی ہیں، انسان کو اور زیادہ، جس کے پاس بہت زیادہ اس کو بہت زیادہ ہوشیار رہنا چاہیے کہ اس کی ہر چیز جو ہے وہ اللہ کے لیے، وہ آزمائش ہے اس کے لیے اللہ کی طرف سے۔ اللہ کی ہر نعمت ایک آزمائش ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں کہ کون اس نعمت کا شکر ادا کرتا ہے اور کون کفران نعمت کرتا ہے۔ کفران نعمت یعنی انکار کرنا کہ نہیں، یہ تو سب، یہ جو ہے میری عقل سے میں نے کمایا ہے، یہ جتنا بھی پیسہ ہے میرے پاس، زمین ہے، جائیداد ہے، وہ تو میں نے اپنی عقل سے کمایا ہے، یعنی یہ ہوتا ہے کفران نعمت۔ اور ایک ہوتا ہے اللہ کا شکر ادا کرنا کہ جو بھی ہے انسان جو ہے وہ یہ سوچے کہ مجھے یہ سب اللہ نے دیا ہے اور نعمت کا حق ادا نہیں کرتا، یعنی کون کفران نعمت کرتا ہے اور کون نعمت کا حق ادا نہیں کرتا۔ نعمت کا حق ادا کرنا کیا ہے؟ اس کو اللہ کے راستے پر لگانا۔ گناہ اس میں کیا ہوتا ہے؟ جو اللہ کی دی ہوئی نعمت کا شکر ادا نہیں کرتا تو اس کا ناشکری کا گناہ ہوتا ہے، پھر اس کے اوپر پھر جو نعمت کا حق ادا نہیں کرے گا وہ گناہ کرے گا، اللہ اس سے بطور سزا وہ نعمت چھین بھی سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ چھین بھی سکتے ہیں۔ یہ بھی ہمیں قرآن کی بہت ساری آیتوں سے پتہ چلتا ہے کہ جب انسان حد سے زیادہ ناشکری کرتا ہے، وہ ان نعمتوں کو اللہ تعالیٰ کے راستے میں نہیں لگاتا تو نعمتیں چھن بھی سکتی ہیں۔ یہ حقیقت ہے کہ تمہارا رب جلد سزا دینے والا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اس کی نعمتیں چھین بھی سکتے ہیں، اسے سزا بھی مل سکتی ہے اگر وہ ناشکری کرے اور اللہ کے راستے میں ان نعمتوں کو نہ لگائے۔ اور یہ بھی حقیقت ہے کہ وہ بہت بخشنے والا، بڑا مہربان ہے۔ لیکن جو نعمتوں کا شکر ادا نہ کرے لیکن احساس ہونے پر اللہ سے معافی مانگ لے اور اصلاح کر لیں اور شکر ادا کرنا شروع کر دیں تو اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے۔ جو نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہے تو اس پر اللہ تعالیٰ رحم کرتے ہیں۔ جو انسان شکر ادا کرتا ہے، اللہ کے راستے میں نعمتوں کو لگاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اسے اور نوازتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ بہت زیادہ صدقہ کرتے ہیں، بہت عاجزی کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ انہیں بہت زیادہ اور دیتا ہے، تو یہ ایک طرح کا انعام ہوتا ہے ان کے لیے، کیونکہ وہ اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں اور اللہ کے راستے میں لگا رہے ہیں۔ اور جن کو کم دیتا ہے اللہ تعالیٰ، ان سے اللہ تعالیٰ ان کا صبر آزماتا ہے کہ وہ کتنا زیادہ صبر کرتے ہیں، اور صبر کے بدلے تو جنت ہے۔ جب انسان جنت میں جائے گا تو فرشتے اسے سلام کریں گے اور کہیں گے کہ تمہارا صبر تھا جس کی وجہ سے تم آئے۔ تو جن کے پاس کم ہے ان کو صبر کرنا چاہیے اور جتنا ہے اس میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، تو اللہ تعالیٰ پھر اور دیتے ہیں۔ اور یہ سب آزمائش کے لیے ہے اور صبر کے بدلے جنت ہے۔ تو یہاں اگر مشکل ہے زندگی تو وہاں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنت لکھی ہے۔ تو انسان کو صبر اور شکر
سے آزمائش جو بھی آ رہی ہے اس کا جو جواب ہے، اس کا جو آنسر ہے، جو بھی آزمائش ہے اس کا جو آنسر ہے وہ ہے صبر اور شکر، اور اپنی نعمتوں کو اللہ کے راستے میں لگانا۔